you. السلام علیکم ٹاس جیت کر گراؤنڈ کے باہر سے آپ سے میں بات کروں. پہلی کامیابی آپ لوگوں کو مل گئی اگر ٹاس ہار جاتی تو وداؤٹ اینی بال کیے ہوئے آپ نے یہ میچ کا 1% جو چانس تھا وہ بھی گنوا دینا تھا. سرفراز نے ٹاس جیتا, یقیناً دعوت تو بنتی نہیں تھی کسی کو دینے کی اور وہ کھیل رہے, ایک کھلاڑی آؤٹ ہو گیا. ٹارگیٹ یہ ہے کہ یہ کم از کم 9 سے 10 کی ایوریج سے کھیلیں. 481 ہائیسٹ اسکور ٹرینٹ برج ناٹنگھم کے گراؤنڈ میں, اس سے قبل انگلینڈ کی جو ٹیم ہے وہ بنا چکی ہے, وہ بھی آسٹریلیا کے اگینسٹ. دوسری جانب پاکستان ورسز بنگلہ دیش, دونوں ٹیمیں بہت ہی بیلنس ہیں لیکن اس کے باوجود اس کو کرکٹ کہتے ہیں جہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور پاکستانی ٹیم کے جو پلیئرز ہیں وہ یہ صلاحیت رکھتے ہیں کہ وہ اتنا سکور کر سکیں جو ون ڈے کا پہلے سے 481 کا ریکارڈ ہے اس کو بیٹ کریں. اگر ایسا ہو جاتا ہے پاکستان بالنگ کرتا ہے وہ ناممکن سی چیز ہے جس کے بارے میں آپ سے بات کروں, لیکن ایک آپ کو امید دینی ہے کہ پاکستان کی پہلی کامیابی جو ملی ٹاس جیتنے کی صورت میں اب یہ ان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اس طرح کا سکور کر سکتے ہیں کہ نہیں جو آئی سی سی نے ان کو کیلکولیشن کر کے دی ہے. مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ جو لارڈز کرکٹ گراؤنڈ کی پچ ہے, پھر دھوپ کا موسم ہے اور ایسی کنڈیشن کے اندر کوئی بڑا سکور ہو سکے گا. اگر ریئلٹی کے اوپر بات کی جائے, یہاں پہ انگلینڈ کھیل رہا ہو, انڈیا کھیل رہا ہو یا آسٹریلیا پہلے بیٹنگ کر رہا ہو, وہ بھی بنگلہ دیش کے اگینسٹ, تو میکسیمم سکور جو ہے وہ 300 ہو سکتا ہے, 330 کرتے ہیں یا 350 کرتے ہیں. لیکن یہ کوئی بہت صحیح ہوگا کہ اگر پاکستانی ٹیم کے جو پلیئرز ہیں وہ اتنا بڑا سکور کریں گے پھر اس کے بعد جو ان کا ٹارگیٹ ہے اس کو اچیو کر لیا جائے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ضروری تھا کہ آپ کو آپ نے دیا جائے یہاں گراؤنڈ کے باہر سے, تو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے پلیئر جن کے جو ان کے پاس آپ کی امید ہے اس امید کے اوپر وہ خود کو کتنا پورا ثابت کر سکتے ہیں اور آپ کی جو خواہشیں ہیں وہ کیا پوری ہو سکے کہ سیمی فائنل میں جا سکتے ہیں. اگر ایسا ہو گیا تو دنیا کرکٹ کے اندر ایک بہت بڑی تاریخ رقم ہو جائے گی, لیکن یہ تاریخ رقم ہونے میں چند گھنٹے باقی ہیں تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے.